मेरा नाम साइमा है और मैं अपनी माँ के साथ घर में रहती थी। मेरी ज़िंदगी का आगाज़ एक ऐसे घर में हुआ जहाँ खामोशी भी सहूलत की तरह मौजूद थी। मेरे बाबा बहुत अमीर आदमी थे, मेरी माँ उनकी दूसरी बीवी थी। इस हकीकत के बावजूद हमारे लिए कोई कमी नहीं थी। बाबा हमारे लिए बहुत बड़ा बंगला छोड़ के गए थे। एक गाड़ी थी जो हमेशा घर के गेट के अंदर खड़ी रहती थी। बैंक में अच्छा खासा बैलेंस था जिसे माँ ने फिक्स करवा रखा था। हर महीने 1 लाख रुपए मुनाफा आता था। ये रकम हमारे लिए काफ़ी से ज़्यादा थी। घर अपना था, गाड़ी अपनी थी, खाना पीना सिर्फ 2 लोगों का था, इसलिए खर्च महदूद था। कभी किसी चीज़ के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़ा। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि कल क्या होगा। जिंदगी आराम से चल रही थी। माँ का अंदाज पुरएतमाद था। वो कभी घबराती नहीं थी। हर फैसला वो ऐसे करती थी जैसे सब कुछ हमेशा यूं ही रहेगा। मेरी पढ़ाई भी इंश्योरेंस के पैसों से हुई। स्कूल से कॉलेज तक कभी फीस की फिक्र नहीं हुई। किताबें वक्त पे आ जाती, यूनिफॉर्म हमेशा नई होती। जिंदगी में सब कुछ ठीक था। कम से कम मुझे तो यही लगता था। ये सब कुछ सिर्फ तब तक था जब तक मैं जवान नहीं हो गई। मेरी पढ़ाई ख़त्म हो चुकी थी। मैं 18 साल की थी। मैंने सिर्फ एफए किया। मुझे आगे पढ़ने का कोई शौक नहीं था। मैं खुद को पढ़ाई के लिए नहीं देखती थी। माँ भी यही कहती थी कि पढ़ने की क्या ज़रूरत है। वो कहती थी पढ़ते तो वो लोग हैं जिन्होंने नौकरी करनी होती है, पैसे तो आते ही रहेंगे। माँ को अपने फैसले पर मुकम्मल यकीन था, उनके लहजे में कभी सवाल नहीं होता था। वैसे मेरी माँ काफ़ी हद तक कभी भी जवान थी। उनके चेहरे पर वक्त के असरात कम थे, उनके बोलने में ठहराव था। मैंने एक दिन उनसे पूछा कि आपकी शादी क्या कम उम्र में हुई थी? उन्होंने कहा हाँ। उन्होंने बताया कि तुम्हारे अब्बू मुझसे 15 साल बड़े थे। वो अब्बू की वजह से ज़्यादा बात नहीं करती थी। कुछ मौज़ूआत हमेशा अधूरे रह जाते थे। मैंने भी सवाल करना छोड़ दिया था, सब कुछ ठीक लगता था। घर महफूज लगता था, ज़िंदगी एक सीधी लकीर की तरह चल रही थी। लेकिन इंसान ये बात भूल जाता है कि जब उसको सब कुछ ठीक लगने लगता है, तभी सब कुछ ख़राब होना शुरू हो जाता है। और शायद वही होने वाला था। पढ़ाई तो मेरी पूरी हो चुकी थी, लेकिन रिज़ल्ट कार्ड लेने के लिए एक दिन कॉलेज वालों ने बुला लिया और मैं कॉलेज चली गई। उस दिन मैंने हल्का रंग का सूट पहना हुआ था। बाल सादा से बांधे थे, दिल में कोई ख़ास खुशी नहीं थी, बस एक ज़िम्मेदारी पूरी करनी थी। कॉलेज पहुंची तो पुराना माहौल एक बार फिर सामने आ गया। वही लॉन, वही बेंचें, वही शोर, वही हंसी। मैं दोस्तों से मिली, सब एक दूसरे को देख के खुश हो रही थी। कुछ के हाथों में नए दाखिलों के फॉर्म थे, कुछ मुस्तकबिल के मंसूबे बना रही थी। मैं पैसे भी ले गई थी, पढ़ाई तो करनी नहीं थी, बस रिजल्ट कार्ड लेना था। हमने कैंटीन में बैठ के खूब मज़े किए, चाय मंगवाई, समोसे खाए, कहकहे लगाए। ऐसा लग रहा था जैसे वक्त वहीं रुक गया हो। मैंने अम्मी को यही बताया था कि मैं दोपहर के बाद ही आऊँगी ताकि दोस्तों के साथ अच्छी खासी बातें हो सकें। वो सब आगे एडमिशन ले रही थी, कोई बीए की बात कर रही थी, कोई बीएस की। वो मुझसे भी कह रही थी कि तुमने नहीं पढ़ना। मैं कह रही थी नहीं। उन्होंने पूछा तुम क्या करोगी? मैंने कहा मुझे लिखने का शौक है, मैं घर में बैठ के लिखा करूँगी, कहीं ना कहीं पोस्ट कर दूँगी या पब्लिश करवा दूँगी। बस मेरी इतनी ही दुनिया है। उन्होंने कहा कि तुम जैसा इंसान भी अच्छा होता है, जिसके ज़्यादा बड़े बड़े ख्वाब नहीं होते। उनकी बात में नरमी थी, मुझे बुरा नहीं लगा। जब मैं कॉलेज से वापस आई तो दोपहर का वक्त था। धूप तेज थी, गेट खोला, जूते उतारे। जैसे ही मैं घर में दाखिल हुई, सामने कोई लड़का बैठा हुआ था। मैंने उससे पहले उसे कभी नहीं देखा था। काफ़ी जवान था, खूबसूरत था, साफ कपड़े पहने हुए थे, बाल सलीके से बने थे। वो मुझे देख के एक लम्हे को चौंक गया। मैं भी रुक गई। मैं जानती थी कि मैं भी बहुत जवान और खूबसूरत थी। मेरे चेहरे पर दिन भर की हंसी बाकी थी। मैंने सलाम किया, उससे जवाब दिया, लेकिन मैं रुकी नहीं। मैं सीधा अपने कमरे में चली गई, दरवाज़ा बंद किया। दिल में एक अनजानी सी हरकत हुई। कुछ समझ नहीं आया। मेरी माँ ने थोड़ी देर उससे बात की, उसे पानी पिलाया, हाल अहवाल पूछा, फिर वो चला गया। मैं कमरे से निकली तो घर फिर से खामोश था। मैंने माँ से पूछा अम्मी ये कौन था? उन्होंने कहा ये मेरी कज़न है, उसका बेटा था, यहाँ से गुजर रहा था, थोड़ी देर बैठने के लिए आ गया। मैंने कहा अच्छा। मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया इस बात पे। मुझे क्या मालूम था कि कुछ चेहरे यूं ही नज़रअंदाज नहीं होते। एक दिन मैंने माँ से कहा कि आप मेरी शादी क्यों नहीं करवा देती। माँ ने कहा तुझे शादी करने का शौक है, तुझे क्या मर्द अच्छे लगते हैं? अपनी ज़ुबान से शादी की बात कर रही है। मेरी माँ कोई रिवायती माँ नहीं थी। मेरी माँ पढ़ी लिखी थी, समझदार थी। हम लोग साथ बैठ के इंग्लिश फिल्में देखते थे। हमारे घर का माहौल बहुत अच्छा था। उन्होंने इसलिए नहीं पूछा था कि जैसे वो ये कह रही हूँ कि अपने मुंह से बंदा मांग रही है। मैंने कहा नहीं अम्मी, मैं ये कह रही हूँ कि अगर मैंने ज़िंदगी में और कुछ ना करना तो नौकरी करनी है, ना ही पढ़ाई करनी है, तो फिर मेरी शादी करा दे। आजकल तो सुना है कि
مرد جوان لڑکیوں پہ بہت زیادہ جان چھڑکتے ہیں۔ اگر جوانی میں میری شادی ہو گئی تو میری زندگی اچھی گزرے گی۔ میرا شوہر مجھے بہت محبت کرے گا، پیار کرے گا، اور جیسے آپ کی کم عمری میں بیٹی پیدا ہو گئی ایسے میری اولاد بھی پیدا ہو جائے گی، بچے بھی جوان نظر آئیں گے اور میں خود بھی جوان نظر آؤں گی، کیونکہ جب اور کچھ کرنا نہیں تو پھر شادی ہی کر لیتی ہوں۔ میری ماں ہنسنے لگی اور کہنے لگی، تو اتنی زیادہ خوبصورت ہے، شادی کر کے اپنی خوبصورتی برباد کرنا چاہتی ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ شادی کر کے خوبصورتی برباد ہو جاتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ اور کیا، ایک بچہ ہوتا ہے عورت کا اور خوبصورتی ختم، اور دوسرا ہو جائے تو وہ دیکھنے کے قابل بھی نہیں رہتی۔ میں نے کہا لیکن آپ کی بھی تو بیٹی ہوں میں، آپ تو ابھی بھی ٹھیک ہیں، آپ کا تو پیٹ بھی اندر ہے، کمر بھی پتلی ہے۔ ماں ہنسنے لگی۔ ماں نے کہا ایسے لوگ ہزاروں میں ایک ہوتے ہیں۔ میں نے کہا تھا میں بھی تو آپ کی بیٹی ہوں نا، میں آپ پہ جاؤں گی۔ انہوں نے کہا ہاں ہاں سن لیا میں نے، لیکن کوئی اچھا رشتہ بھی تو ہونا چاہیے۔ ابھی تو گھر میں رہو، تھوڑا آرام کرو، موج مستی کرو، ابھی تو پڑھائی سے تمہاری جان چھوٹی ہے اور تم ایک نئے سسٹم میں پڑھنا چاہتی ہو۔ شادی ہوئی اچھی چیز نہیں ہے، 3-4 مہینے کی خوشی کے لیے ساری زندگی لٹک جاتی ہے، اسی لیے ابھی گھر کا آرام لو۔ نہ تو میں گھر میں کوئی روکنے والا نہ ٹوکنے والا، نہ کوئی باپ نہ کوئی بھائی نہ کوئی ساس نہ سسر نہ کزنے نہ حسد نہ نفرت۔ مزے کرو، ورنہ جب میں نے تمہاری شادی کرا دی نا تو پھر تم کہو گی کہ میری پہلے والی زندگی اچھی تھی، اس لیے ابھی تم انجوائے کرو۔ میں نے بھی کہا ہاں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن اسی رات میرے ساتھ کچھ عجیب ہوا۔ میں نے اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کے ایک فلم دیکھی۔ ٹی وی لاؤنج میں مدھم روشنی تھی، پردے آدھے گرے ہوئے تھے، کمرے میں خاموشی تھی جو فلم کے مکالموں سے ٹوٹتی تھی۔ میرا دل کھانے کو نہیں چاہ رہا تھا، جسم میں ہلکی سی تھکن تھی، سر بھر بھرا سا لگ رہا تھا۔ ماں نے میری طرف دیکھا، انہوں نے نرمی سے کہا ایک گلاس دودھ پی لو۔ انہوں نے کہا بھوکے پیٹ نہیں سوتے۔ میں نے ان کی بات مان لی، باورچی خانے میں جا کے ایک گلاس دودھ لیا۔ دودھ نیم گرم تھا، میں نے آہستہ آہستہ پی لیا۔ دل میں کوئی خاص احساس نہیں تھا۔ میں سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلی گئی، کمرہ صاف تھا، بیڈ درست تھا، پردے بند تھے، کھڑکی سے باہر اندھیرا تھا۔ میں نے بتی بند کی، لحاف اوڑھا، آنکھیں بند کر لی۔ رات گہری ہو چکی تھی، کمرے میں مکمل خاموشی تھی۔ پھر اچانک مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا، مجھے یوں لگا جیسے کوئی وجود آ کے میرے اوپر بیٹھ گیا ہو۔ میرے سینے پہ دباؤ تھا، سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میں دب رہی ہوں۔ میں چیخنا چاہتی تھی، میری آواز نہیں نکل رہی تھی۔ میں آنکھیں کھولنا چاہتی تھی، میری آنکھیں نہیں کھل رہی تھیں۔ جسم ساکت ہو چکا تھا، میں حرکت نہیں کر پا رہی تھی۔ مجھے واضح طور پہ محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی میرے اوپر بیٹھا ہے۔ اس کا وزن بہت زیادہ تھا، وہ وزن میری سانسوں کو دبا رہا تھا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، میرے اندر خوف پھیلنے لگا۔ میں نے دل ہی دل میں زور لگایا، میں نے پوری طاقت سے کوشش کی کہ آنکھیں کھل جائیں۔ میں نے خود کو جھنجھوڑنا چاہا، لیکن میرا جسم میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ مجھے اس لمحے یہ سمجھ آ گئی کہ یہ کوئی خواب ہے۔ میں جانتی تھی کہ یہ خواب ہے، میں چاہتی تھی کہ یہ خواب ٹوٹ جائے۔ میں بار بار خود سے کہہ رہی تھی کہ جاگو، لیکن خواب ٹوٹ نہیں رہا تھا۔ ہر لمحہ بہت لمبا لگ رہا تھا، وقت جیسے رک گیا تھا۔ وہ وجود میرے اوپر بیٹھا ہوا تھا، میں اس کو دیکھ نہیں پا رہی تھی، لیکن میں اس کی موجودگی کو محسوس کر رہی تھی۔ میرا دل بری طرح گھبرا رہا تھا، میرے اندر ایک چیخ قید تھی۔ میں آنسو بہانا چاہتی تھی لیکن آنکھیں بند تھیں۔ پھر اچانک مجھے کچھ یاد نہ رہا، شاید میں پھر سے نیند میں چلی گئی یا شاید وہ حالت خود ہی ختم ہو گئی۔ مجھے اس کا اندازہ نہ ہو سکا۔ صبح آنکھ کھلی تو کمرہ ویسا ہی تھا، سورج کی روشنی پردوں سے چھن کے اندر آ رہی تھی۔ میں نے خود کو بیڈ پہ پایا، دل ابھی بھی بھرا ہوا تھا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ رات میرے ساتھ کچھ ہوا تھا، یہ عام خواب جیسا نہیں تھا۔ وہ احساس ابھی تک میرے جسم میں موجود تھا، سینے پر ہلکی سی بوجھل کیفیت تھی۔ میں اٹھ کے ماں کے پاس گئی، میں نے انہیں سب کچھ بتایا۔ میں نے کہا رات میرے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ انہوں نے میری بات غور سے سنی۔ ماں نے کہا تمہیں خواب آیا ہے؟ انہوں نے کہا تمہارے ساتھ حقیقت میں کچھ نہیں ہوا۔ میں نے کہا کہ ہاں، لیکن یہ خواب بہت زیادہ اصلی لگ رہا تھا۔ ماں نے مجھے تسلی دی، انہوں نے کہا کبھی کبھی تھکن میں ایسا ہو جاتا ہے۔ میں نے سر ہلا دیا، لیکن دل مطمئن نہ ہوا۔ 2-4 دن گزر گئے، میں نے اس واقعے کو بھلانے کی کوشش کی، میں معمول کے کام کرتی رہی، لیکن دل کے کسی کونے میں خوف موجود تھا۔ پھر ایک رات دوبارہ وہی ہوا، میں سو رہی تھی کہ اچانک وہی دباؤ محسوس ہوا، وہی وزن، وہی بے بسی۔ اس بار میرا خوف بڑھ گیا۔ میں نے وہی کوشش کی، آواز نہیں نکلی، آنکھیں نہیں کھلی، جسم ساکت ہو گیا۔ میں بری طرح ڈر گئی۔ اس بار مجھے پورا یقین ہو گیا کہ کچھ غلط ہے، یہ محض اتفاق نہیں تھا۔ صبح ہوئی تو میرا دل بیٹھا ہوا تھا،
میں سیدھا ماں کے پاس گئی۔ میں نے گھبرا کے کہا کہ مجھے لگتا ہے میرے کمرے میں کوئی بھوت یا کوئی چڑیل ہے۔ میں نے کہا تو وہ رات کو آ کے میرے اوپر بیٹھ جاتی ہے۔ میں نے کہا میں باقاعدہ اس کا وزن محسوس کرتی ہوں۔ ماں نے میری بات سنی، انہوں نے فوراً انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا اس گھر میں تو تم پیدا ہوئی ہو۔ انہوں نے کہا ہم لوگ پچھلے 18-19 سال سے یہاں رہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا اگر کوئی چڑیل ہوتی تو پہلے کیوں نظر نہ آئی؟ انہوں نے کہا کہ اب اچانک کیوں محسوس ہونا شروع ہو گئی ہے؟ ماں کی بات میں منطق تھی۔ میں خاموش ہو گئی، لیکن میرا دل پھر بھی مطمئن نہیں تھا۔ میں سوچ میں پڑ گئی۔ میں بار بار یہی سوچتی رہی کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ یہ خواب تھا یا کچھ اور؟ یہ وہم تھا یا حقیقت؟ رات کا خیال آتے ہی میرا دل ڈوبنے لگتا تھا۔ اپنا کمرہ اب محفوظ نہیں لگتا تھا۔ بیڈ پہ لیٹتے ہوئے خوف محسوس ہوتا تھا۔ میں نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ احساس میرے اندر بیٹھ چکا تھا۔ میں جانتی تھی کہ کچھ بدل چکا ہے، مجھے بس یہ نہیں معلوم تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ آج کل کی نئی نسل کا ایک مسئلہ ہے نا کہ یہ ہر چیز گوگل پہ سرچ کرتی پھرتی ہے۔ میں بھی اس دن اپنی بیڈ پہ بیٹھ کے لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھی تھی۔ کمرہ سنسان سا لگ رہا تھا، پردے کھلے تھے، ہلکی دھوپ بیڈ پہ پڑ رہی تھی۔ میں نے اپنی ماں کو کہا امی مجھے کچھ عجیب سا ہو رہا ہے۔ وہ تو اخبار میں مصروف تھیں۔ میں نے خود ہی گوگل کھولا۔ میں نے سرچ بار میں الفاظ ٹائپ کیے: نیند میں کسی کا اوپر بیٹھنا، رات کو دباؤ محسوس ہونا، نیند میں جسم ساکت ہونا۔ اسکرول کرتے کرتے میں نے ایک عجیب سی حقیقت دیکھی۔ میری آنکھیں کھلی رہ گئیں، لیکن دل میں خوف چھا گیا۔ وہاں لکھا تھا کہ ایسی مخلوق ہوتی ہے جو سوئے ہوئے لوگوں کے اوپر آ کے بیٹھ جاتی ہے۔ یہ لوگ یا مخلوق ان کے اوپر بیٹھ کے ان کی توانائی چوستی ہے اور انہیں بے بس محسوس کراتی ہے۔ مجھے ایسے لگا جیسے وہ میری نیند پہ قابض ہو گئی ہو۔ دل تیز دھڑک رہا تھا، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں اگلے ہی دن بازار جانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ سورج ابھی چمک رہا تھا، ہوا میں ہلکی نمی تھی۔ بازار میں لوگ چلتے پھر رہے تھے، دکانوں سے خوشبو آ رہی تھی۔ میں ایک مخصوص دکان کی طرف گئی جہاں مذہبی اشیاء ملتی تھیں۔ میں نے اللہ کے نام والی ایک تسبیح خریدی۔ رنگ میں سفید موتی لگے تھے، ہر موتی صاف اور چمکدار تھا۔ ساتھ میں ایک تصویر بھی لی۔ تصویر میں ایک مقدس شخصیت کا عکس تھا۔ میں نے دونوں چیزیں گھر لے آئی۔ کمرے میں پردے بند کیے، دیوار پہ تصویر لگا دی، تسبیح بھی بیڈ کے کنارے رکھ دی۔ رات کو میں نے تسبیح اٹھا کے پڑھنا شروع کی۔ آواز ہلکی تھی، پھر آہستہ آہستہ نیند آ گئی۔ دل کو سکون محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے لگا شاید اب رات پرسکون گزرے گی، لیکن اسی رات پھر وہی ہوا۔ میری آنکھیں بند تھیں، میں محسوس کر رہی تھی کہ کچھ میرا جسم دبا رہا ہے۔ سانس لینا مشکل تھا، میری کمر میں درد تھا، ہر حرکت پہ سختی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ درد اچانک سے شروع ہوا۔ میں دل ہی دل میں چیخنا چاہتی تھی، لیکن آواز نہ نکلی۔ میں نے سوچا شاید جسم زیادہ تھکا ہوا ہے، لیکن یہ احساس معمولی نہیں تھا۔ یہ بالکل واضح تھا کہ کوئی باہر کا اثر تھا۔ نیند میں ہونے کے باوجود میں اپنی کمر پہ دباؤ محسوس کر رہی تھی۔ صبح ہوئی تو سورج کی روشنی کمرے میں چھن کے آ رہی تھی۔ بیڈ کے کنارے بیٹھ کے میں نے ماں سے پوچھا۔ میں نے بتایا کہ رات کو دوبارہ وہی ہوا۔ کمر میں درد شروع ہو گیا۔ ماں نے مسکراتے ہوئے کہا بیٹا عورت ہی نہیں ہوتی جس کی کمر میں درد نہ ہو، ہر عورت کے جسم میں کبھی نہ کبھی درد آتا ہے۔ میں نے کہا لیکن یہ اچانک سے شروع ہوا، پچھلے مہینے کے آخر میں طبیعت خراب ہونے پہ کبھی ایسا نہیں ہوا۔ ماں نے کہا تم بہت زیادہ سوچ رہی ہو، گھر میں رہنا تمہیں ایسا محسوس کرا رہا ہے، باہر گھومو، ہوا لو، دھوپ میں کچھ وقت گزارو۔ میں نے کہا کہ کس کے ساتھ باہر جاؤں؟ میری ساری دوستیں پڑھائی شروع کر چکی ہیں، ان کی تو وہی روٹین ہے، میں بیچ میں اکیلی ہوں، میرے ساتھ گھومنے پھرنے کے لیے کون وقت نکالے گا؟ ماں نے کہا نہیں، دوست بنا لو۔ ہنس کے کہا کوئی نہ کوئی تمہارے لیے وقت نکالے گا۔ میں خاموش ہو گئی، دل میں ایک عجیب سا سکون اور بے چینی ایک ساتھ تھا۔ میں نے سوچا کہ شاید حقیقت میں باہر نکلنا اور روشنی لینا مجھے خوف سے تھوڑا آزاد کرے۔ کمرے کا ماحول پھر بھی پراسرار تھا، پردے ہلکے سے ہل رہے تھے، ہوا کے جھونکے سے تسبیح کی زنجیر ہلکی سی بج رہی تھی، تصویر کی روشنی مدھم پڑ رہی تھی۔ میں بیڈ پہ بیٹھی ہوئی سوچ رہی تھی کہ یہ جو احساس ہے یہ حقیقت ہے یا میرا خوف۔ میرا دل تیز دھڑک رہا تھا، ہر لمحے میں اپنے جسم کے ہر حصے کو محسوس کر رہی تھی۔ کمر کا درد اور آنکھوں کی بندش نے مجھے مکمل طور پر محتاط کر دیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ کچھ صحیح نہیں ہے۔ میں نے تسبیح اٹھا کے ایک بار پھر آہستہ آہستہ پڑھنا شروع کیا۔ ہاتھ تھر تھر کر رہے تھے، میری سانس ابھی بھی تیز تھی۔ نیند میں ہونے کے باوجود میں پوری طرح اپنے ارد گرد کے ماحول کو محسوس کر رہی تھی۔ دل میں امید کی ایک لہر تھی کہ شاید یہ عمل میری حفاظت کرے۔ رات کی خاموشی میں تسبیح کی ہر آواز دل کے اندر گونج رہی تھی۔ میں نے خود سے کہا
کہ اگر یہ حقیقت ہے تو میرے اوپر اثر نہیں ڈال سکتی۔ پھر میں نے آنکھیں بند کر کے دعا کی اور نیند میں چلی گئی۔ رات کی اور پراسرار خاموشی نے مجھے ایک بار پھر یاد دلایا کہ کچھ بھی زندگی میں اچانک اور غیر متوقع ہو سکتا ہے۔ یہ احساس خوف اور احتیاط دونوں کے درمیان ایک خالی جگہ میں کھڑا کر رہا تھا۔ میری کمر کا درد، دباؤ، نیند میں بے بسی، سب کچھ واقعی غیر معمولی اور خوفناک تھا۔ میں جانتی تھی کہ مجھے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہوگا۔ گھر کے اندر رہنا، تسبیح پڑھنا اور دوست بنانے کی ماں کی نصیحت سب میرے لیے ایک چھوٹا سا سہارا تھا، لیکن دل میں ابھی بھی ایک عجیب سا سکون اور ہلکی سی دہشت موجود تھی۔ میں نے سوچا شاید روشنی، تسبیح، دعا مجھے اس خوف سے بچا سکتی ہے، اور شاید یہ وہ پہلا قدم تھا جس نے مجھے اپنے اندر کی طاقت کو محسوس کرایا۔ میں نے آہستہ آہستہ یہ نوٹ کرنا شروع کیا کہ میری ماں کی اپنی ہی ایک زندگی تھی۔ وہ اپنے دن اپنے طریقے سے گزارتی تھیں، اپنا خیال رکھتی تھیں، بالوں میں تیل لگاتی، وقت پہ کپڑے بدلتی تھیں، آئینے کے سامنے زیادہ دیر نہیں رکتی تھیں، لیکن خود کو نظر انداز بھی نہیں کرتی تھیں۔ وہ فلمیں دیکھتی تھیں، کبھی پرانی فلمیں، کبھی نئی، ڈرامے دیکھتی تھیں اور پورا ڈرامہ خاموشی سے دیکھتی۔ کسی کردار پہ تبصرہ نہیں کرتی، نہ کسی کے ساتھ ہمدردی جتاتی، بس دیکھتی رہتی۔ وہ کتابیں بھی پڑھتی، موٹی کتابیں، سادہ سر ورق والی۔ اکثر دوپہر کو کمرے میں جا کے کتاب کھول لیتی، دروازہ بند نہیں کرتی، لیکن ان کے اندر ایک خاموشی ہوتی۔ وہ مزے میں رہتی تھی، ان کے چہرے پہ اکثر سکون ہوتا تھا۔ میں نے کبھی انہیں بے چین نہیں دیکھا۔ بابا کا ذکر وہ کبھی نہیں کرتی تھی، نہ اچھا نہ برا، جیسے وہ موضوع ان کی زندگی سے نکل چکا ہو۔ دوسری شادی کا خیال انہیں کبھی آیا نہیں، نہ کسی رشتے کا ذکر، نہ کسی ضرورت کا اظہار۔ وہ اکیلے پن کو مسئلہ نہیں سمجھتی تھیں۔ مجھ سے بھی بہت زیادہ محبت نہیں کرتی تھیں۔ یہ بات میں آہستہ آہستہ سمجھ پائی۔ وہ میری بات سن لیتی تھی، لیکن میرے لیے بہت زیادہ پریشان نہیں ہوتی تھی۔ میں اگر کچھ کہتی تھی تو وہ بس ایک جملہ کہہ دیتی تھی۔ وہ کہتی ہو جائے گا، وہ کہتی ٹھیک ہے، زندگی ہے۔ اگر میں بیمار ہوتی تو وہ کہتی دوائی لے لو، اگر پریشان ہوتی تو کہتی کوئی فلم دیکھ لو، اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو کہتی باہر چلی جاؤ۔ ہر بات کا حل ان کے لیے بہت سادہ تھا۔ کوئی بات پیچیدہ نہیں تھی، کوئی جذباتی الجھن نہیں تھی۔ وہ سب کچھ سیدھا سیدھا رکھتی تھی، نہ سوال، نہ شکوہ، نہ شکایت۔ میں کبھی کبھی ان کو دیکھ کے سوچتی تھی کہ شاید وہ جان بوجھ کے خود کو الگ رکھتی ہیں، یا شاید ان کی شخصیت ہی ایسی تھی۔ وہ زندگی کو بہت ہلکے ہاتھوں سے تھام کے چلتی تھی۔ مجھے ان سے شکوہ بھی نہیں ہوتا تھا، لیکن میں انہیں سمجھ بھی نہیں پاتی تھی۔ ان کے لیے سب کچھ معمول تھا اور میرے لیے سب کچھ سوال بن چکا تھا۔ ایک دن میری ماں نے مجھے آواز دی۔ ان کے ہاتھ میں موبائل فون تھا۔ وہ صوفے پہ بیٹھی ہوئی تھیں، چہرے پہ وہی سکون تھا جو ہمیشہ رہتا تھا۔ انہوں نے کہا آؤ ذرا یہاں بیٹھو۔ انہوں نے فون میری طرف بڑھایا۔ انہوں نے کہا اس کو غور سے پڑھ لو۔ میں نے اسکرین پہ نظر ڈالی، ایک لمبا سا آرٹیکل تھا، الفاظ سادہ تھے، لہجہ صاف تھا۔ میں نے پڑھنا شروع کیا۔ جیسے جیسے میں آگے بڑھتی گئی میرے دل کی دھڑکن آہستہ ہونے لگی۔ آرٹیکل میں لکھا تھا کبھی کبھی انسان کو سلیپ پیرالائسس ہو جاتا ہے۔ اس میں لکھا تھا انسان کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی بھاری وجود اس کے اوپر آ کے بیٹھ گیا ہو۔ اس کے ہاتھ پاؤں جم جاتے ہیں، وہ ہل نہیں پاتا، وہ سب کچھ محسوس کرتا ہے لیکن آنکھ نہیں کھول پاتا۔ آرٹیکل میں یہ بھی لکھا تھا کہ یہ کیفیت بالکل نارمل ہوتی ہے، یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوتی، یہ کبھی کبھی ہو جاتی ہے، خاص طور پہ تب ہوتی ہے جب انسان گہری نیند میں ہوتا ہے۔ میں پورا آرٹیکل پڑھ چکی تھی۔ میں چند لمحے خاموش بیٹھی رہی، پھر اچانک میں ہنسنے لگی، دل کا بوجھ جیسے اتر گیا ہو۔ میں نے کہا میں تو ایسے ہی ڈر رہی تھی، میں خود ہی عجیب باتیں سوچ رہی تھی، جن، بھوت، چڑیل، سب میرے دماغ کی پیداوار تھے۔ میں نے ماں کی طرف دیکھا، میں نے پوچھا آپ کو یہ آرٹیکل کہاں سے ملا؟ انہوں نے بہت سادہ انداز میں کہا تم نے جو مجھے بتایا تھا نا، میں نے محسوس کیا کہ تم پریشان ہو رہی ہو، تو میں نے تھوڑا بہت سرچ کیا اور یہ مجھے مل گیا۔ میں نے فوراً کہا سرچ تو میں نے بھی کیا تھا۔ ماں نے میری طرف دیکھا اور پوچھا تم نے کیا لکھا تھا؟ میں نے کہا میں نے لکھا تھا رات کو میرے اوپر کوئی آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ ماں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا دیکھو تم نے لکھا بھی ایسے تھا، یہ دیکھو یہ کتنی نارمل سی بات ہے، سب کے ساتھ ہو جاتی ہے، ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کے لہجے میں یقین تھا، ان کے الفاظ میں وزن تھا۔ میں نے دل ہی دل میں مان لیا، میں واقعی مطمئن ہو گئی تھی، میرے سارے سوالوں کے جواب مل گئے تھے۔ جو خوف میرے اندر بیٹھ گیا تھا وہ اچانک ختم ہو گیا۔ اب مجھے سب کچھ سمجھ آ رہا تھا، وہ دباؤ، وہ بے بسی، وہ آنکھ کا نہ کھل پانا، سب ایک کیفیت تھی۔ ظاہر ہے اس کے بعد میں نے دوبارہ اس کے بارے میں سوچا ہی نہیں، میں نے اپنے ذہن سے وہ ساری باتیں نکال دیں۔ اس کے بعد میرے ساتھ دوبارہ وہی کیفیت آئی،
لیکن اس بار فرق یہ تھا کہ میں نے اسے محسوس نہ کیا، یا شاید میں نے اسے اہمیت نہیں دی۔ میرا ذہن مطمئن تھا، دل پرسکون، اور جب ذہن مطمئن ہو جائے تو بہت سی چیزیں خود ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ میرے سوال جواب تو ختم ہو گئے تھے، کیونکہ مجھے حقیقت پتہ چل گئی تھی۔ مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ جو کچھ رات کو ہوتا تھا وہ سلیپ پیرالائسس تھا۔ میرا ذہن مطمئن ہو چکا، ڈر ختم ہو چکا، لیکن ایک چیز تھی جو ختم نہیں ہو رہی تھی، میری کمر کا درد۔ یہ درد روز میرے ساتھ جاگتا، کبھی ہلکا ہوتا، کبھی شدید۔ میں سیدھی بیٹھتی تو تکلیف ہوتی، میں لیٹتی تو بے چینی ہوتی۔ یہ وہ درد نہیں تھا جو عام تھکن سے ہو، یہ مسلسل تھا۔ ایک دن میں کمرے میں آئینے کے سامنے کھڑی تھی، میں بال باندھ رہی تھی۔ اچانک میری نظر اپنی گردن پہ پڑی۔ وہاں ایک عجیب سا نشان تھا، ریڈ کلر کا، لال سا، بالکل ایسے جیسے نیل پڑا ہو، نہ پورا گول نہ پورا سیدھا، بس ایک گہرا سا نشان۔ میں نے فوراً ماں کو آواز دی، انہوں نے آ کے دیکھا۔ انہوں نے لاپرواہی سے کہا، کوئی مچھر کاٹا ہوگا۔ میں نے کہا، مچھر کے کاٹنے سے اتنا نشان نہیں پڑتا۔ وہ خاموش ہو گئی، انہوں نے بات بدل دی۔ میں پھر سوچ میں پڑ گئی۔ یہ نشان مجھے عجیب لگ رہا تھا، میں نے اسے ہاتھ سے چھوا، وہ درد نہیں کر رہا تھا، لیکن دل کو بے چین کر رہا تھا۔ چند دن بعد ایک اور عجیب بات ہوئی۔ میں نے کپڑے بدلے، قمیض پہنتے ہی مجھے خوشبو محسوس ہوئی۔ یہ خوشبو تیز تھی، بھاری تھی، بالکل پرفیوم کی خوشبو۔ میں نے قمیض کو دوبارہ سونگا، خوشبو واضح تھی۔ میں نے وہ قمیض اتار دی۔ میرے دل میں سوال آیا، میں پرفیوم لگاتی ہی نہیں، اور جو لگاتی بھی تھی وہ ہلکا سا ہوتا۔ میں نے سیدھی پرفیوم کی دکان پہ چلی گئی، قمیض ساتھ لے گئی۔ میں نے دکاندار سے کہا کہ خوشبو جیسا پرفیوم دکھاتے۔ یہ ان کے لیے کوئی عجیب بات نہیں تھی، لوگ اکثر ایسے ہی آتے تھے۔ وہ مختلف بوتلیں دکھانے لگے۔ کچھ دیر بعد انہوں نے ایک بوتل میری طرف بڑھائی، میں نے سونگا، وہی خوشبو تھی۔ میرا دل دھک سے رہ گیا۔ یہ مردوں کا پرفیوم تھا۔ میں نے پوچھا، یہ کون سا ہے؟ انہوں نے نام بتایا۔ میں جانتی تھی کہ یہ پرفیوم ہمارے گھر میں کسی کے پاس نہیں تھا، نہ ماں کے پاس، نہ کسی مہمان کے پاس، نہ کسی الماری میں۔ میں واقعی حیران ہو گئی، میرے دماغ میں سوالوں کی قطار لگ گئی۔ اس کے بعد میں نے اپنے جسم میں کچھ اور تبدیلیاں بھی محسوس کرنا شروع کر دیں، چھوٹی چھوٹی باتیں، ایسی باتیں جن پہ پہلے کبھی غور نہ کیا، لیکن اب وہ نظر آنے لگیں۔ مجھے کچھ ایسا بتا رہی تھی جو اگر حقیقت تھا تو بہت ہی خطرناک حقیقت ہو سکتی تھی۔ میرا دل گھبرا جاتا، میں خود سے سوال کرتی تھی لیکن جواب کہیں نہیں ملتا تھا۔ اب میں کیا کرتی؟ دوست تو میری بہت تھی، لیکن ایک ہی بیسٹ فرینڈ تھی، وہی جس کے سامنے میں ہر بات کہہ سکتی تھی، وہی جس سے میں بغیر جھجک بات کر سکتی تھی۔ میں نے اسے سب کچھ بتایا، کمر کا درد، گردن کا نشان، پرفیوم کی خوشبو۔ وہ خاموش ہو گئی، پھر اس کی آواز بدلی، وہ بھی گھبرا گئی تھی۔ اس کا بھائی CCTV کیمروں کا کام کرتا تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا کہ ایک راستہ ہے۔ اسے کہا، میں تجھے بھائی سے کیمرہ لا کے دوں گی، تو اپنے کمرے میں لگا دینا، ویڈیو ریکارڈ ہو جائے گی، پھر پتہ چل جائے گا کہ تیرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ باتیں جو میں نے اسے بتائی تھی وہ عام باتیں نہیں تھیں، وہ ایسی باتیں تھیں جو ایک لڑکی صرف لڑکی سے ہی کر سکتی ہے، اور وہ بھی اب پریشان تھی۔ اس کے لہجے میں وہی خوف تھا جو اب میرے اندر بیٹھ چکا تھا۔ مجھے محسوس ہوا کہ یہ معاملہ اب میرے اکیلے کا نہیں رہا، کچھ ایسا تھا جو سامنے آنا چاہتا تھا، اور شاید اب اسے سامنے آنا ہی چاہیے تھا۔ اور 2-3 دن تک میں بس سوچتی رہی۔ دن گزر گئے، راتیں لمبی ہونے لگیں، دل کسی فیصلے تک نہیں پہنچ پا رہا تھا۔ آخر کار میں نے اپنی دوست کو فون کیا۔ میں نے کہا، مجھے وہ کیمرہ لا دو، اب مزید انتظار نہیں ہو رہا۔ وہ اگلے دن آئی، اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا ڈبہ تھا۔ اسے کمرے میں آ کے دروازہ بند کیا، اس کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ اسے کیمرہ نکالا، اسے مجھے سمجھایا کیسے کہاں رکھنا ہے، اسے بتایا کہ موبائل سے کیسے کنیکٹ کرنا ہے، اسے بتایا رات بھر ویڈیو بنتی رہے گی، اسے کہا صبح تک سب کچھ فون میں محفوظ ہو جائے گا۔ پھر اس نے ایک بات کہی، اسے کہا، یہ کیمرہ بہت مہنگا ہے، بھائی سے ادھار لیا ہے، واپس ضرور کر دینا۔ میں نے کہا، ہاں، مجھے بس ایک ہی رات کا کام ہے۔ وہ چلی گئی، میں اکیلی کمرے میں کھڑی رہی، کیمرہ میرے ہاتھ میں تھا، میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے کیمرہ لگا دیا، ایسے زاویے پر کہ پورا کمرہ نظر آئے، دروازہ بھی، بستر بھی۔ میرے ذہن میں 2 ہی باتیں تھیں، یا تو کوئی بے معنی بات سامنے آئے گی، یا پھر واقعی کوئی جن یا بھوت ہوگا۔ رات ہوئی، ماں نے حسب معمول دودھ کا گلاس بنا کے دیا، میں نے خاموشی سے پی لیا۔ میں نے کچھ نہیں کہا، میں بستر پہ لیٹ گئی، آنکھیں بند ہو گئیں۔ اس رات کچھ نہیں ہوا۔ میں صبح اٹھی تو کمر میں درد نہیں تھا، میں نے ویڈیو نہیں دیکھی، میں نے کیمرہ بھی نہیں ہٹایا، میں نے امی کو بھی کچھ نہیں بتایا۔ اگلی رات میں نے دوبارہ کیمرہ آن کیا، سب کچھ ویسا ہی رکھا۔ دودھ کا گلاس پھر آیا، میں نے پھر پی لیا۔ اس رات نیند بھاری تھی، جسم سن ہو گیا،
सुबह आँख खुली तो कमर में शदीद दर्द था। मेरा दिल टूट गया। मुझे यकीन हो गया कि रात कुछ हुआ है। मैंने दरवाज़ा बंद किया, पर्दे गिरा दिए, बेड पे बैठ गई। मैंने मोबाइल उठाया, कैमरे की वीडियो खोली। पहले चंद मिनट खाली थे। मैं खुद को सोते हुए देख रही थी। फिर अचानक दरवाज़ा खुला। मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। मैंने देखा दरवाज़ा खुला और वो दरवाज़ा खोलने वाली कोई और नहीं थी, मेरी अपनी माँ थी। मेरे हाथ कांपने लगे, सांस रुक गई। माँ ने दरवाज़ा खोला, उसके पीछे एक आदमी खड़ा था। वो आम आदमी था, कोई साया नहीं, कोई गैर मरई वजूद नहीं। वो अंदर आया, माँ ने दरवाज़ा बंद किया। इसके बाद जो मैंने देखा वो मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक मंजर था। माँ ने उस आदमी से पैसे लिए। नोट उसके हाथ में थे, उसने माँ की तरफ बढ़ाए। माँ ने गिने, फिर जेब में रख लिए। मैं बिस्तर पे बेहोश पड़ी थी, हिल नहीं रही थी, आंखें बंद थी। वो आदमी मेरे करीब आया। उसके बाद जो हुआ मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकती, लेकिन कैमरे में सब कुछ साफ था। मेरा दिल फट गया, मेरी रूह कांप गई, मेरी चीख अंदर ही अंदर दब गई। मैंने मोबाइल गिरा दिया, मैं ज़मीन पे बैठ गई। मेरे हाथ सर पे थे। मुझे फ़ौरन समझ आ गया, वो दूध का ग्लास, वो गहरी नींद, वो बेहोशी, सब एक मंसूबा था। मैंने खुद को संभाला, मैं फ़ौरन लेडी डॉक्टर के पास गई। क्लिनिक में खामोशी थी। उसने मेरा मुआयना किया। चंद लम्हे खामोश रही, फिर उसने कहा, आप तो मुझे शादीशुदा लग रही हैं। मैंने कुछ नहीं पूछा। मुझे इस जुमले का मतलब अच्छी तरह समझ आ गया। मैं बाहर आ गई, मेरी टांगें कांप रही थी। घर जाके मैंने दूध का वही ग्लास उठाया जिसमें थोड़ा सा दूध लगा हुआ था। मैं उसे लेबॉर्ट्री ले गई। कुछ वक्त बाद रिपोर्ट आ गई। उन्होंने कहा इसमें नशा आवर दवा शामिल की गई है। मेरे पास सब कुछ था, वीडियो, मेडिकल तस्दीक, लेबॉर्ट्री रिपोर्ट। लेकिन मेरा दिल मुकम्मल तौर पर टूट चुका था। मेरे अंदर जो तूफान था वो मैं ही समझ सकती थी। मेरे साथ बुरा हो रहा था और ये सब करवाने वाली मेरी अपनी माँ थी। वो माँ जिसकी सिर्फ एक बेटी थी। वो माँ जिसकी सारी दुनिया में बस मैं थी। वो माँ जिसका वाहिद सरमाया मैं थी। ये कैसे हो सकता था कि वो मेरे साथ ऐसा करे? ये सवाल मेरे दिमाग में गूंज रहा था और हर गूंज के साथ मेरा वजूद टूट रहा था। मैं नहीं जानती मैं कितने दिन रोई। वक्त का अंदाज़ा ख़त्म हो गया। दिन रात एक जैसे लगते थे। आंखें सूजी हुई थीं, दिल बोझल था, जिस्म थका हुआ था। मेरे अंदर हिम्मत नहीं हो रही थी। मैं जानती थी कि सच सामने आ चुका है, लेकिन सच को ज़ुबान पे लाना सबसे मुश्किल होता है। फिर एक दिन मैंने खुद को संभाला। मैंने वो दूध पीना छोड़ दिया जो मेरी माँ मेरे लिए लाया करती थी। पहले दिन उसने कुछ न कहा, दूसरे दिन वो चौंक गई। उससे पूछा, तुम दूध क्यों नहीं पी रही? मैंने कहा, दिल नहीं चाह रहा। मुझे गौर से देखने लगी। 2 दिन में अंदर ही अंदर टूटती रही। तीसरे दिन मैंने फैसला कर लिया। मैंने सारे सबूत टेबल पे रख दिए, मोबाइल, रिपोर्ट्स, वीडियो। मैं उसके सामने बैठ गई। मेरे हाथ कांप रहे थे, दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैंने कहा, मुझे सब पता चल गया है। अब आप बताएं, आप मेरे साथ ऐसे क्यों कर रही थी? आप ये मेरे साथ कैसे कर सकती हैं? मेरी आवाज़ बुलंद हो गई। मैं चिल्ला रही थी, मैं चीख रही थी। मेरे अंदर जो दर्द भरा हुआ था वो बोल रहा था। वो खामोश बैठी रही। उसके चेहरे पे कोई हैरत नहीं थी, कोई निदामत नहीं थी। मैंने चीख के कहा, आप अपनी बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं? तब वो भी चीख उठी। उसे कहा, नहीं हो तुम मेरी बेटी। ये सुन के मेरे कानून ने जैसे काम करना छोड़ दिया। मैंने कहा, इसका क्या मतलब? वो बोली, तुम्हारे बाप से मेरी शादी ज़रूर हुई, लेकिन तुम मेरी बेटी नहीं हो। मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। वो बोलती गई। उससे कहा, तुम तुम्हारे बाप की बेटी हो, तुम्हारी पहली माँ की, जो तुम्हें पैदा करके मर चुकी। मैं साकित हो गई। उससे कहा, तुम्हारे बाप ने तुम्हें पालने के लिए मुझसे शादी की, उसे एक माँ की ज़रूरत थी, बस इसलिए। उससे कहा, मैंने तुम्हारे साथ कभी बुरा नहीं किया जब तक तुम्हारे बाप जिंदा थे। उससे कहा, लेकिन जब वो इस दुनिया से चला गया तब मैंने अपनी ज़िंदगी जीनी शुरू की। उसकी आवाज़ सख्त हो गई। उससे कहा, मुझे पैसा चाहिए, और अगर मैं तुमसे पैसा कमा सकती हूँ या कमा चुकी हूँ तो इसमें क्या मसला है? मेरा अंदर कुछ टूट के बिखर गया। उससे कहा, तुम मेरी कुछ नहीं लगती, मैं तुम्हारी माँ नहीं। उससे कहा, तुम्हारी माँ तो मर चुकी, तो मैं पैदा करके ही मर गई, और तुम्हारा बाप भी मर चुका। मैंने आंखें बंद कर ली। वो बोलती रही। उससे कहा, हाँ ये घर तुम्हारे नाम है, ये सब कुछ तुम्हारे नाम है। उसे कहा, इसीलिए तुम्हें अपने साथ रखा, वरना मैं तुम्हें किसी यतीम खाने में फेंक देती। मैं चुप हो गई। मैं इसलिए चुप नहीं हुई कि मैं डर गई थी। मैं इसलिए चुप हुई क्योंकि मेरा दिमाग बोलने लगा था। मेरा दिमाग मुझे कह रहा था कि अब तुमने बोलना नहीं है। अगर तुम बोली तो गेम तुम्हारे हाथ से निकल जाएगी। वो मेरी खामोशी को अपनी फतेह समझ बैठी। उसने कहा, चुप करके इस घर में रहो, खुद भी कमाओ, मुझे भी खिलाओ। उसने कहा, जिंदगी के मज़े लूटो।
उससे कहा बाकी मैं जिसके साथ चाहूँ चक्कर चलाऊँ, घर में जिसे चाहूँ लेके आऊँ। उससे कहा तुम भी वही ज़िंदगी जियो जो हर लड़की जीना चाहती है, तुम पे कोई रोक टोक नहीं होगी। उससे कहा बस मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दो और अपनी ज़िंदगी खुद जियो। मैंने आहिस्ता से सर हिला दिया। मैंने कहा ठीक है। वो चौंकी। उससे कहा अब जो होगा तुम्हारी मर्जी से होगा। मैंने कहा ठीक है। मेरे चेहरे पे कोई रद्द अमल नहीं था, लेकिन मेरे अंदर एक फैसला हो चुका था। अगले 2 दिन मैंने बिल्कुल नॉर्मल रवैया रखा। मैं हंसती रही, बातें करती रही। मैंने ऐसे जाहिर किया जैसे मुझे वाकई कोई मसला नहीं। वो मुतमईन हो गई। उसे लगा मैं मान गई हूँ, लेकिन तीसरे दिन मैंने सोच लिया कि अब मैंने क्या करना है। तीसरे दिन मैंने सुबह आँख खुली तो मेरा दिल अजीब सा पुरसकून था, जैसे मैंने अंदर ही अंदर कोई बहुत बड़ा फैसला कर लिया हो। मैंने आईने में खुद को देखा तो वो लड़की जो चंद दिन पहले टूटी हुई थी, आज उसकी आंखों में अजीब सी सख्ती थी। मैंने दिल में कहा अब रोना नहीं है, अब कमज़ोर नहीं पड़ना है। मैंने बहुत आहिस्तगी से खुद को संभाला और माँ के कमरे के सामने से गुजरी तो वो सो रही थी। मुझे उसके चेहरे से नफरत नहीं आई, बल्कि एक खालीपन महसूस हुआ। मैंने नाश्ता नहीं किया, मैंने बस इतना कहा मैं मार्केट जा रही हूँ। घर से निकलते वक्त मेरे कदम कांप रहे थे, लेकिन मैंने खुद को मजबूत रखा। सड़क पर चलते हुए मुझे लग रहा था जैसे हर आदमी मुझे देख रहा हो, जैसे सबको पता हो कि मैं क्या करने जा रही हूँ। लेकिन ये सब मेरा वहम था। मैं सीधी पुलिस स्टेशन गई। पुलिस स्टेशन की इमारत मेरे लिए किसी अदालत से कम नहीं थी। अंदर जाते हुए मेरा दिल तेज तेज धड़क रहा था। मैंने अपनी फाइल मजबूती से पकड़ी हुई थी। उस फाइल में मेरी पूरी जिंदगी का सच बंद था। जब मैंने पुलिस अफसर को बताया कि मुझे कमिश्नर साहब से बात करनी है, तो उसने हैरत से मेरी तरफ देखा। किस्मत शायद पहली बार मेरे साथ थी। कमिश्नर साहब वहीं मौजूद थे। उन्होंने मुझे बैठने का कहा। उनकी आवाज़ में नरमी थी, लेकिन आंखों में संजीदगी थी। मैंने एक एक करके सब कुछ बताना शुरू किया। मैंने वीडियो दिखाई, मैंने मेडिकल रिपोर्ट रखी, मैंने दूध की रिपोर्ट बताई। मैंने सच को छुपाया नहीं। मेरी आवाज़ कई बार रुकी, कई बार आंसू आए, लेकिन मैंने खुद को संभाला। कमिश्नर साहब का चेहरा बदलता जा रहा था। वो हैरान थे, वो गुस्से में थे। उन्होंने फौरन हुक्म दिया कि इस मामले को संजीदगी से लिया जाए। उन्होंने कहा कि इस लड़के को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। मुझे पहली बार महसूस हुआ कि शायद दुनिया में इंसाफ अभी जिंदा है। पुलिस फौरन हरकत में आ गई। मेरी माँ को गिरफ्तार कर लिया गया। जब मैंने उसे हथकड़ियों में देखा तो मेरे दिल में कोई खुशी नहीं थी, बस एक अजीब सा खालीपन था। मैं जानती थी कि ये लड़ाई अभी ख़त्म नहीं हुई। मुझे मालूम था कि उस औरत के ताल्लुकात बहुत ताकतवर लोगों से है। वो जेल से निकल सकती है, इसीलिए मैंने वक्त ज़ाया न किया। जो मुझे मिला था, मैंने खामोशी से अपनी ज़िंदगी समेटना शुरू कर दी। बाबा की पेंशन मेरे नाम आती थी, अकाउंट मेरे नाम था, घर मेरे नाम था, गाड़ी मेरे नाम थी। हर चीज़ कानूनी तौर पे मेरी थी। मैंने ना किसी से मशवरा किया, मैंने खुद फैसला किया। कमिश्नर साहब इसमें मेरी मदद की। उन्होंने कहा कि अगर तुम ये शहर छोड़ना चाहती हो तो ये तुम्हारा हक है। उन्होंने मुझे एक अच्छा ख़रीदार ढूंढ के दिया। घर जल्दी बिक गया। मैंने सामान बेच दिया। मैंने किसी याद को नहीं संभाला। मुझे यादें नहीं चाहिए थी, मुझे आज़ादी चाहिए थी। गाड़ी मैंने अपने पास रखी, पैसे मैंने महफूज कर लिए। मैंने एक नया शहर चुना, वहाँ किसी को मेरा माजी नहीं मालूम था। नए शहर में मैंने एक छोटा सा घर खरीदा। वो घर सादा था लेकिन महफूज था। उस घर में कोई खौफ नहीं था, कोई रात का डर नहीं था। मैंने अपना नाम बदल लिया, अपनी शनाख्त बदल ली। फैसला किया कि जो लड़की इस घर में दाखिल होगी वो वही होगी जो उस जहन्नुम से निकली थी। वो एक नई औरत होगी, मजबूत औरत, खामोश औरत, समझदार औरत। मेरी ज़िंदगी अब आसान हो गई। पैसा मौजूद था, गाड़ी मौजूद थी, पेंशन आ रही थी, लेकिन जो ज़ख्म मेरे अंदर थे वो किसी पैसे से नहीं भर सकते थे। मैंने कई रातें जाग के गुजारी। कई बार मैंने सोचा क्या वाकई मेरी माँ ऐसी हो सकती थी। फिर मुझे याद आया वो मेरी माँ थी ही नहीं, वो सिर्फ एक औरत थी जिसने लालच को इंसानियत पर तरजीह दी। मैं नहीं जानती कि वो जेल से निकली या नहीं। मैं नहीं जानती कि उसने मेरी तलाशी की या नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ कि वो मुझे कभी नहीं ढूंढ सकेगी, क्योंकि मैं सिर्फ शहर नहीं बदला था, मैंने अपनी तकदीर बदल ली थी। मैंने खुद को बचा लिया था और यही मेरी सबसे बड़ी जीत थी। यह आखिरी हिस्सा मैं दर्द के साथ मगर ठहराव के साथ बता रही हूँ, ताकि कहानी सिर्फ अलमिया न रहे बल्कि समझ और शऊर पे ख़त्म हो। इसीलिए वो औरत मुझे पढ़ने नहीं देना चाहती थी। अब जब मैं पीछे मुड़ कर देखती हूँ तो हर बात साफ समझ आती है। उसे डर था कि अगर मैंने किताबें पढ़ ली, अगर मैंने लफ्ज़ों को समझ लिया, अगर मेरे जहन में सवाल पैदा हो गए, तो उसकी बनाई हुई दुनिया टूट जाएगी। इसीलिए उसने मेरी पढ़ाई रोक दी। इसीलिए वो मुझे ये एहसास दिलाती कि लड़की को ज़्यादा पढ़ लिख के क्या करना है। मुझे कम अकल रखने की कोशिश की गई ताकि मैं सवाल ना कर सकूं, ताकि मैं बस मानती रहूं। लेकिन वक्त ने मुझे एक और मौका दिया।
जब मैंने नया शहर अपनाया तो मैंने सबसे पहले अपनी पढ़ाई दोबारा शुरू की। किताब हाथ में लेते ही मुझे महसूस हुआ जैसे मैं अपनी छीनी हुई सांसें वापस ले रही हूँ। पढ़ना मेरे लिए सिर्फ तालीम नहीं बल्कि इलाज था। हर सफ़ा मुझे बताता था कि मैं पागल नहीं हूँ, मेरे साथ वाकई जुल्म हुआ। इल्म ने मुझे मजबूत किया। मुझे यहाँ एक अच्छी फैमिली भी मिली जो साथ ही रहती थी। वो लोग मुहज़्ज़ब थे, नरम थे और इज़्ज़त से बात करते थे। उनकी औरतें मुझे बेटी की तरह देखती थी, उनके मर्द हद में रहते थे। लेकिन इस सब के बावजूद मैं किसी पर मुकम्मल भरोसा नहीं कर पाती थी। मैं मुस्कुरा देती थी लेकिन दिल में एक दीवार थी। मैं जानती थी कि हर इंसान बुरा नहीं होता, लेकिन मेरा दिल अब आसानी से यकीन नहीं करता था। मेरे साथ जो हुआ वो इस बात का सबूत था कि रिश्तों के नाम पे सब कुछ सच नहीं होता। ये भी सच है कि अक्सर लोग कहते हैं कि माँ जैसा कोई नहीं होता, लेकिन मेरी ज़िंदगी ने तो मुझे एक और ही सच दिखाया। खून के रिश्ते कभी कभी सिर्फ नाम के होते हैं। मोहब्बत ज़बरदस्ती पैदा नहीं होती। और माँ होना सिर्फ पैदा करने का नाम नहीं बल्कि हिफाजत का वादा होता है, जो इस औरत ने कभी पूरा नहीं किया। मैं शुक्र अदा करती हूँ कि मुझे वक्त पे सच मालूम हो गया। अगर मैं और देर करती तो शायद मैं जिंदा तो होती मगर अंदर से मर चुकी होती। और जब मैं सोचती हूँ तो हैरान रह जाती हूँ, कैसे वो औरत रोज़ मुझे देख के मुस्कुराती, कैसे वो झूठ बोलती, कैसे अदाकारी करती और मैं सच मानती रही। मैं खुद को बेवकूफ़ कहती हूँ लेकिन फिर याद आता है कि एतमाद करना बेवकूफ़ी नहीं होती, धोखा देना जुर्म होता है। आज भी मैं रोती हूँ, आज भी रातों को नींद नहीं आती, कई दफ़ा दिल घबरा जाता है। मैं डिप्रेशन में भी हूँ, ये मानना मुश्किल नहीं है क्योंकि ज़ख्म बहुत गहरे थे। लेकिन फ़र्क ये है कि अब मैं ख़ुद को सँभालने की कोशिश कर रही हूँ। मैं इलाज भी ले रही हूँ, मैं ख़ुद से बात करना सीख रही हूँ। मैं ये मान चुकी हूँ कि कमज़ोर होना गुनाह नहीं है। मैंने ये सीख लिया है कि ज़िंदगी सिर्फ माज़ी का नाम नहीं होती। मैंने अपने लिए एक नई पहचान बनाई है। मैंने खुद को वादा दिया है कि मैं अब किसी को इजाज़त नहीं दूँगी कि वो मेरी खामोशी को मेरी कमज़ोरी समझे। मैं मोहतात हूँ मगर बंद नहीं। मैं डरी हुई हूँ मगर ख़त्म नहीं। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, ये सिर्फ यहाँ रुकती है, क्योंकि अब आगे जो ज़िंदगी है वो मेरी अपनी है और यही मेरी सबसे बड़ी फ़तह है। इस दुनिया में बुरे लोगों की कमी नहीं, कभी भी किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए। जिनके माँ बाप नहीं होते वो इसी तरह रुल जाते हैं। मैं तो कभी कभी ये सोचती हूँ कि ये औरत शायद फिर भी अच्छी थी कि उसने मुझे किसी यतीम खाने या कूड़े में नहीं फेंक दिया। नहीं तो ये भी हो सकता था। अल्लाह सारी बेटियों के नसीब अच्छे करे, सबकी इज्जत महफूज रखे। मेरी तो यही दुआ है। मैं डर जाती हूँ जब मुझे ये सब कुछ याद आता है। इससे तो अच्छा होता कि मेरे पीछे कोई भूत ही पड़ता जो रात को आके मेरे ऊपर बैठ जाता। कम से कम मेरा दिल इतनी बुरी तरह से ना दुखता, मुझे इतना बुरा ना लगता। सोचती हूँ तो रूह काम जाती है। जो मेरे साथ हुआ वो किसी के साथ ना हो।